فرقها بين عدجارة سمتال دي عن جامتو بس يا خلي صبح هو شامتو هو تيو جدا لگ دي قيد مارے نتی اور هر کم دي میرے نام تو جن آئی ہے اگل آئی ہے شب شب دا جی پچھے تا دبائی ہے اور تیری کری ہے محلے تا بھائی نہیں ہے پنجاب تو موسیٰ را بھائی ہے اور سب مہرا ہے مرا کھائنا ہے آؤ مالوے دا یا تی ایک بائڑا ہے باؤنڈی وڈ دی کمیڈی ہارا سین نہیں گولی مٹھے وچ مارے بڑا بائڑا ہے اور جیر پیکے ہے اور بڑے پیکے ہے ہاتھ ویریاں دے سیویاں دے سیکے ہے جے پوچھ دی تو لوکا دا گرانگی اٹھے دیکھ بند فولڈنگ چوڑے دے جے دیکھے ہے اور ٹیکی لائنی ہے گینگ سائنی ہے صرف پاک کے بچے دے منڈا فائنی ہے اور زابدانی پورا یا دفائنی ہے اور موسیٰ رے نال تو دے وائنی ہے سلامت رہے دوست یار کسی کی نے نہیں مانگے ہار دنیا میں آمد رہے میرے دو چوپار مل کے تم سے اب کرنی بات دنیا جینا چھتنے والا آڑ میں نہ چھتنے والا جتنی مشکل اس سے زیادہ گلے میں لٹکتے مالا موسیٰ نفسی پاک موسیٰ نفسی پاک اسیخہ میں نے ان سے what is real ہے باپ اور realist heart کے ساتھ realist boss ہم real تھے کل اور ہم real ہے آج